فیضانِ رمضان، فیضانِ رمضان، فیضانِ رمضان، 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 فیضانِ رمضان، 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 ماہ سیام کا ہر لمحہ رحمتوں، برکتوں اور نور بھری ساعتوں سے لبریز ہوتا ہے۔ عاشقان رسول کے دلوں میں عبادتوں کی حلاوت جگا کر شب و روز نیکیوں میں گزارنے کا ایسا درس دیتا ہے کہ ہر کسی کی حتی الامکان کوشش ہوتی ہے کہ حالت روزہ اور اس کے علاوہ بھی زیادہ سے زیادہ وقت اللہ عز و جل کی عبادت سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مدحت اور دیگر ذکر و اذکار میں مصروف گزرے۔ الحمدللہ عز و جل تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے زیر انتظام مدنی چینل 1435 ہجری کے رمضان المبارک کے لائیو اور ریکارڈڈ ٹرانسمیشن کو روزانہ ریپیٹ ٹرانسمیشن نشر مقرر کے طور پر بنام رمضان کی پرکیف یادیں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہے، جس میں آپ ملاحظہ کریں گے دعوت اسلامی کے تحت ہونے والے تربیتی اعتکاف میں امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا معتکفین عاشقان رسول کی تربیت کرنا، معتکفین اسلامی بھائیوں کا امیر اہل سنت کی مبارک صحبت میں سحری و افطاری کرنا، امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا روزانہ بعد نماز ظہر اور بعد از تراوی دو مرتبہ مدنی مذاکرہ قرب افطار اللہ عز و جل کی بارگاہ میں مناجات کا سلسلہ اور دیگر ماہ کے سنتوں بھرے سلسلے۔ آئیے دیکھتے ہیں رمضان کی پرکیف یادیں۔ الحمدللہ عز و جل تلاوت قرآن پاک، مناجات، حمد باری تعالی اور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ نعت سے ٹرانسمیشن کا آغاز ہوا۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ۔ یا الٰہی بھول جاؤ نزعہ کی تکلیف کو، یا الٰہی بھول جاؤ نزعہ کی تکلیف کو، شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو۔ حق اللہ ہو، اللہ ہو، اللہ ہو، اللہ، اللہ ہو، اللہ ہو، اللہ ہو، اللہ۔ اس کے بعد سلسلہ روحانی علاج اور استخارہ ہوا، آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں۔ میں آپ سے ایک کہنا چاہتا ہوں کہ میرے ماموں کا نام محمد عمران ہے اور ان کی ماما کا نام ہے شمیم اختر، اور اگر وہ دبئی کے اندر اپنا کاروبار کر رہے ہیں اے سی کے کام والا، تو ان کا وہ ان کے لیے ٹھیک ہوگا یا نہیں؟ محمد بلال میرا نام ہے اور میری ماں کا نام بشیرا بی ہے، اور میں اپنا نا کافی دیر سے علاج کروا رہا ہوں، میں کوئی ڈاکٹر کہتے ہیں میرے کا مسئلہ ہے۔ میرا نام سلطان احمد ہے، میں حیدرآباد شہر سے بات کر رہا ہوں۔ میری بچی جو ہے معذور ہے پیروں سے، ہاتھوں سے، اس کے پیروں میں، ہاتھوں میں بڑا سخت درد، بڑی بیماری، تقریباً 5-10 سال ہو گئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میرا نام شاہ نواز ہے، میں انڈیا سے بات کر رہا ہوں، اور میری والدہ کا نام ہے سیدہ بیگم۔ تو تھوڑے دن سے میں پریشان ہوں بابا، جو بھی کام کروں نقصان ہو رہا، تو اگر آپ استخارہ دیکھ کے بتائیں گے۔ ایک اور سوال ہے، میری بیوی کا ہے انڈیا کا، ان کا نام ہے سارا اور ان کی والدہ کا نام ہے رباب بیگم، ان کی طبیعت کا ہے، طبیعت خراب ہو ٹائم سے رہی، تو استخارہ دیکھ کے بابا صاحب بتائیے آپ کیا حال جائیں گے، مہربانی آپ۔ صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی
علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ابتدان عمران بھائی آپ کی قول تھی, آپ نے کہا کہ دبئی میں اے سی کا کام شروع کرنا بہتر ہے یا نہیں, تو اس حوالے سے آپ کا استخارہ کیا گیا, تو استخارے میں فی الوقت بہتری کا اشارہ آ رہا ہے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, اللہ تعالیٰ جائز کاموں میں برکت اور ترقیاں عطا فرمائیں. اس کے بعد ہمارے بلال بھائی آپ کی قول تھی, آپ نے کہا کہ کافی عرصے سے میں بیمار ہوں اور میرا معدہ بہت زیادہ خراب ہوتا جا رہا ہے, کافی تکلیف ہوتی جا رہی ہے, اللہ تعالیٰ کو شفا عطا فرمائیں, اس کا روحانی علاج آپ سماعت فرما لیجئے. آپ کو چاہیے بلال بھائی آپ فجر کی نماز کے بعد قرآن پاک کی یہ آیت مبارکہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لو کان البحر مدادا لکلمات ربی, لو کان البحر مدادا لکلمات ربی. فجر کی نماز کے بعد 3 عدد سادی چینی کی پلیٹیں لیں اور اس پر یہ آیت مبارکہ آپ لکھ لیں, اور دن میں 3 مرتبہ یعنی صبح, دوپہر اور شام, ایک ایک ٹائم یہ پلیٹ پینی ہے آپ نے. انشاءاللہ عزوجل یہ آپ پئیں, 40 دن تک اس کی مدت ہے, 40 دن تک آپ استعمال کریں, اللہ کے کرم سے آپ کا معدہ درست ہو جائے گا. اچھا, اس کے بعد ہمارے سلطان بھائی آپ کی قول تھی, آپ نے کہا کہ میری بچی معذور ہے, چل پھر نہیں سکتی, اللہ تعالیٰ آپ کی بچی کو شفا عطا فرمائیں, مایوس نہ ہو, اللہ کی بارگاہ میں دعائیں کریں. ایک وظیفہ آپ سماعت فرما لیں, قرآن پاک کی آیت ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ آیت کریمہ پڑھ کر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی بچی کی صحت یابی کے لیے دعا کیجئے, آپ کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی اور آپ کی بچی صحت یاب ہو جائے گی اور اپنے اس کے ہاتھ پاؤں بھی درست ہو جائیں گے اور چلنا شروع کر دے گی انشاءاللہ. اس کے بعد ہمارے شاہ نواز بھائی آپ کی قول تھی, آپ نے ہند سے قول کی اور آپ نے کہا کہ میں کافی عرصے سے پریشان ہوں اور کافی ٹینشنیں آ چکی ہیں, اللہ تعالیٰ خیر فرمائے, آپ کی پریشانیاں دور فرمائیں. آپ نے اپنا بھی استخارے کا کہا تھا اور اپنی زوجہ کے استخارہ بھی کہا تھا, تو آپ دونوں کا استخارہ کر دیا گیا. شاہ نواز بھائی آپ کا استخارہ کیا گیا, تو استخارے میں آپ کے ساتھ وقتی طور پر آزمائشوں کا اشارہ آ رہا ہے, وقتی طور پر پریشانیوں کا اشارہ ہے, اللہ کے کرم سے آپ کی یہ پریشانیاں دور ہو جائیں گی, آزمائشیں دور ہو جائیں گی, اس کا روحانی علاج آپ سماعت فرما لیجئے. آپ کو چاہیے کہ آپ روزانہ 60 مرتبہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم, لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم 60 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں, پانی پہ دم کر کے بھی پئیں, انشاءاللہ عزوجل آپ کی پریشانیاں بھی ختم ہوں گی, آپ کو ذہنی سکون نصیب ہوگا, آپ کی ٹینشنیں ختم ہو جائیں گی, آپ کو قلبی سکون بھی نصیب ہوگا انشاءاللہ عزوجل. اور اس کے علاوہ آپ نے اپنی زوجہ کے استخارے کا بھی کہا تھا کہ ان کی طبیعت کافی خراب رہتی ہے, تو آپ کی زوجہ کا بھی استخارہ کیا دیا گیا ہے, استخارے میں بیماری کا اشارہ آ رہا ہے, کوئی عملیات, کوئی بندش, کوئی اثرات وغیرہ کا سلسلہ نہیں ہے. روحانی علاج اپنی زوجہ کے لیے آپ سماعت فرما لیجئے. آپ کی زوجہ کو چاہیے کہ وہ 1000 مرتبہ یا حیو, اللہ تبارک و تعالیٰ کا صفاتی نام ہے یا حیو, 1000 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں, انشاءاللہ عزوجل طبیعت بہتر ہو جائے گی. پھر سلسلہ آپ کی فرمائش پیش کیا گیا. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, سلسلہ آپ کی فرمائش لیے پھر آ گئے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام کامل اتاری ہے, میں نے مدنی چینل پر سلسلہ دیکھا تھا قرآن کا ترجمہ و تفسیر مفتی قاسم اتاری کا, مجھے بہت پسند آیا تھا, سلسلہ نمبر 101 تھا اور سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 178 سے 200 تک کا وہ سلسلہ تھا, مجھے بہت پسند آیا تھا, مجھے اس سے بہت معلومات حاصل ہوئی تھی, جزاک اللہ خیر, اگر مجھے آپ دوبارہ دکھا دیں تو. اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم
انما نملی لہم لیزدادو اثما ولہم عذاب مہین، اور کافر ہرگز یہ گمان نہ رکھیں کہ ہم انہیں جو مہلت دے رہے ہیں یہ ان کے لیے بہتر ہے، ہم تو صرف اس لیے انہیں مہلت دے رہے ہیں کہ ان کے گناہ اور زیادہ ہو جائیں اور ان کے لیے ذلت کا عذاب ہے۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا کہ کافروں کی لمبی عمریں، ان پر جلد عذاب نہ آنا، اور دنیاوی مال و متاع کی کثرت، دنیاوی زیب و زینت کی کثرت، اس کی وجہ سے کافر دھوکے میں نہ آئیں اور یہ نہ سمجھیں کہ یہ سب کچھ ان کے لیے بہتر ہے، ان پہ عذاب نہیں آ رہا تو ان کے لیے بہتر ہے۔ فرمایا یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہلت ہے، اور یہ مہلت اس لیے ہے کہ یہ اپنی ان کرتوتوں میں بڑھتے رہیں اور ان کے گناہوں میں اضافہ ہوتا رہے، اور یہ بات واضح ہو جائے کہ یہ اپنی بد اعمالیوں کی وجہ سے عذاب مہین کے مستحق ہوئے تھے۔ آئیے اگلی فرمائش، امیر سنت کی کہانی انہی کی زبانی دیکھتے ہیں۔ اسپتال تو کبھی داخلہ ہوئے؟ اسپتال میں تو داخلہ ہوا ہے نا، میرا ایک بار وہ سیویل اسپتال میں داخلہ ہوا کسی مرض کے آپریشن کے لیے۔ میں اصل بہت حساس واقع ہوا ہوں، خصوصاً طہارت، پاک کی ناپاکی کے تعلق سے، تو میرا سب سے بڑا ٹینشن کسی کے گھر جانے میں یہی ہے، استنجا وضو کا، کہ اس کا انتظام عام طور پر ہر جگہ عجیب و غریب ہوتا ہے۔ وضو کا انتظام تو خیر دعوت اسلامی کی برکت کے اب کچھ ہونے لگا، ورنہ وضو خانے کہاں ہوتے آج کل گھروں میں۔ تو وہاں استنجا خانہ جو تھا، جو مجھے یاد پڑتا، کنڈی نہیں تھی اور اس کے قریب پانی تھوڑا سا کھڑا ہوا تھا گندا، یہ استنجا خانہ اس وارڈ میں۔ میری تو حالت خراب ہو گئی، میں تو گھبرا کے راتوں رات وہاں سے فرار ہو گیا۔ پتا چلا لوگوں میں باتیں ہو رہی تھی، مولانا ڈر کے بھاگ گیا۔ میں آپریشن سے ڈر کے نہیں بھاگا تھا، میں اس سے ڈر کے بھاگا تھا۔ ایک اسلامی بھائی نے ہمدردی کی کہ آپ پیسے نہیں اس لیے چلے گئے، تو میں نے کہا یار کیا کروں، میں دوست تھے میرے، اس نے بےچارے نے ہمدردی کی میری، وہ مجھے کہا کہ آپ فکر نہیں کرے، فلاں اسپتال چلتے، خرچہ ان شاء اللہ میں سارا بھروں گا، جزاک اللہ۔ تو میں وہ ہاسپٹل میں داخل ہو گیا پرائیویٹ میں، آپریشن کروا لیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد حسن دتاری بن حاجی مسرور احمد دتاری ہے۔ سلسلہ آپ کی فرمائش میں، نعت اوس ہوئے لال ازار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں، مجھے مدنی چینل پہ سنائی ہے۔ اوس ہوئے لال ازار پھرتے ہیں، اوس ہوئے بات نماز ظہر، اپنی نماز کو درست کرنے کے لیے آپ نے دیکھا سلسلہ فرض، وتر، عیدین۔ عیدین کا مطلب دونوں عیدیں، ویسے تو بہت ساری عید ہوتی ہے عاشقان رسول کی، لیکن وہ عیدیں جس میں نماز پڑھی جاتی ہے وہ دو ہیں۔ جن عیدوں میں نماز پڑھی جاتی ہے وہ کتنی عیدیں؟ دو عیدیں۔ اور جسے عام طور پر عید کہا جاتا ہے وہ یہی دو دن ہیں، اور ان دو دنوں کے اندر نماز پڑھی جاتی ہے۔ جب عیدین کا لفظ آپ کتابوں میں پڑھیں گے تو اس سے مراد دونوں عیدیں ہوتا ہے، فرض، وتر، عیدین، اور سنت فجر میں قیام
فرض ہے۔ اگر بلا عذر صحیح کوئی یہ نمازیں بیٹھ کر ادا کرے تو نہ ہوں گی۔ چار نمازیں ایسی بتائی جس میں قیام یعنی باقاعدہ کھڑے ہو کر نماز کو ادا کرنا یہ لازم ہے، وہ کون سی چار نمازیں بیان کی گئیں؟ نمبر ایک فرض، فرض ساری فرض نمازیں آ گئیں، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، جتنے بھی ان نمازوں میں فرض نمازیں ادا کریں گے اس میں قیام فرض ہے۔ دوسری نماز کون سی بیان کی گئی؟ دوسری نماز کون سی بیان کی گئی؟ وتر، وتر واجب ہے، وتر کی نماز میں بھی قیام لازم ہے۔ تیسری نماز کون سی بیان کی گئی؟ سنت فجر، سنت فجر، سنت فجر بھی بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے، کھڑے ہو کر پڑھنا ضروری ہے۔ یہ فجر کی سنت، فجر کی سنتوں کے بعض مسائل دیگر سنتوں سے علیحدہ ہیں، الگ ہیں، یہ آپ سمجھیے سنت مؤکدہ سے زیادہ تاکیدی سنت ہے، اور اس کے بعض احکام عام سنتوں سے علیحدہ ہیں۔ سنت غیر مؤکدہ بھی ہوتی ہیں، سنت مؤکدہ بھی ہوتی ہیں، اور پھر اس کے بعد فجر کی سنتیں ہیں جس کے بعض مسائل ان دونوں قسم کے مسائل سے جدا ہیں، الگ ہیں، زیادہ ہیں، اس کی اہمیت زیادہ ہے، اس کی تاکید زیادہ ہے، اس کے مسائل کی طرف توجہ زیادہ دینی ہوگی۔ اور چوتھی نماز عیدین کی بیان کی گئی۔ اگر ایک شخص کھڑا ہی نہیں ہو سکتا، طاقت ہی نہیں کھڑے ہونے کی، اب طاقت ہی نہیں ہے کھڑے ہونے کی، تو اب ایسے شخص پر قیام نہیں ہے۔ دیکھیں میں اس چیز کا فیصلہ نہیں کر سکتا کہ انہیں طاقت ہے، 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 یہ ایک دیانت والا معاملہ ہے جسے ہر شخص نے طے کرنا، اور ایک دیندار تجربے کار ڈاکٹر سے، حکیم سے، طبیب سے اس کی رائے لینی ہے۔ فاسق فاجر ڈاکٹر، ذرا سی بات ہوئی جناب کوئی بات نہیں روزہ چھوڑ دیجئے، اور روزے کے احکام بیان کر رہے ہوتے ہیں، مفتی بنے ہوئے ہوتے ہیں، خیر ان کے اس طرح کے احکام بنانا ناجائز و حرام اور جہنم میں لے کر جانے والا کام، جس طرح غیر طبیب کو، غیر ڈاکٹر کو، غیر حکیم کو علاج میں ہاتھ ڈالنا جائز نہیں، اسی طرح ان ڈاکٹر صاحب کو، ان حکیم صاحب کو، ان طبیب صاحب کو مسائل شرعیہ میں بغیر علم کے ہاتھ ڈالنا جائز نہیں ہے۔ تو آپ یہ یاد رکھیے، دیندار نمازی ہے، داڑھی والا ہے، دیندار آدمی ہے، تجربے کار ڈاکٹر ہے، وہ آپ کو یہ مشورہ دے گا، اس سے مشورہ کریں۔ نہیں ہے تو آپ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کے ڈاکٹر سے مشورہ کر سکتے ہیں کہ آپ، میری ایسی صورت پائی جاتی ہے، مجھے کیا کرنا چاہیے، اس طرح مشورہ کیجئے۔ بہرحال اگر قدرت ہی نہیں ہے، خدا نہ خاصہ ٹانگیں ہی کٹی ہوئی ہیں، سیدھی سیدھی بات ہے کہ قدرت ہے ہی نہیں۔ خبردار، بعض لوگ معمولی سی تکلیف یا زخم کی وجہ سے فرض نمازیں بیٹھ کر پڑھتے ہیں، وہ اس حکم شرعی پر غور فرمائیں۔ جتنی نمازیں قدرت قیام کے باوجود بیٹھ کر ادا کی ہوں ان کا لوٹانا فرض ہے۔ اسی طرح ویسے ہی کھڑے نہ رہ سکتے تھے، مگر عصہ یا دیوار یا آدمی کے سہارے پر کھڑا ہونا ممکن تھا، مگر بیٹھ کر پڑھتے رہے تو ان کی بھی نمازیں نہ ہوئیں، ان کا لوٹانا فرض ہے۔ عورتوں کے لیے بھی یہ حکم ہے کہ یہ بھی بغیر شرعی اجازت کے بیٹھ کر نمازیں نہیں پڑھ سکتی۔ اب بعض عورتوں کے آپریشنز وغیرہ ہو جاتے ہیں، تو اس پہ بھی وہ کسی دیندار طبیبہ سے مشورہ کریں اور اس کے مطابق ترکیب بنائیں۔ پھر آپ نے ملاحظہ کیا، تلاوت اور نعت کے بعد امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا امت پر گوہر افشانی سے لبریز مدنی مذاکرہ۔ بعض اسلامی بھائی روٹی کھائیں تھا جو وچ کھائیں تھا جو کنارو چھڑے داڑی ہیں، میں آج کرو رہنمائی ہے، یہ روٹی بیچ میں کا حصہ کھا لیتے ہیں، کنارا چھوڑ دیتے ہیں، یہاں ایسے نواب آئے ہوئے ہیں، ابھی ان کے سوال سے پتہ چلتا ہے۔ ہم غریبوں نے تو بچپن سے کنارے کھائے روٹیوں کے، کنارے چھوڑنے کی صورت یہ ہے کہ اگر وہ کنارے دوسرا کوئی کھا لیتا ہے تب تو کنارا چھوڑنے میں حرج نہیں ہے، اور اگر یہ کنارے گائے بکری کو کھلا دیتے ہیں
تب بھی حرج نہیں ہے، پھینک کرنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن یہ چونکہ وہ عالمی مدنی مرکز فضان مدینہ میں عطیات لنگر رضویہ کے پیسے ہیں، اب ہم اگرچہ بولتے ہر نیک جائز کام میں اجازت دے دو، لیکن اطمینان نہیں ہے دل کو کہ سب اس طرح کی اجازت دیتے ہوں، اتنا سب کو سوچکا نہیں پڑتا۔ بہرحال یہ کہ یہاں کنارے بالکل کھانے ہوں گے، گائے بکرے کو بھی کھلانے کی اجازت ہم نہیں دیتے آپ کو، نہ اس کو بھوسی ٹکڑے میں ڈالنے کی اجازت دیتے ہیں، اس کو کھا لیجئے۔ حالت یہ روٹی توڑنے والوں کی، یہ ٹکڑا رکھا ہوا ہے، لیکن یہاں مالے مفت دلے بیرے میں پوری روٹی اٹھائیں گے، یوں اس کا ٹکڑا توڑیں گے اور ٹکڑا کھا لیں گے، یعنی کہ یہ پوری روٹی ڈیمیج کر دیتے ہیں۔ کیا ہوٹل میں سا کرتے ہیں؟ پلے سے پیسے دینے پڑتے ہیں، ایک ایک روٹی منگواتے ہوں گے، اور پوری روٹی کھانے کے بعد مجبوراً دوسری منگواتے ہوں گے، ورنہ یہ نہیں کہ وہ چار پانچ روٹیوں کے ٹکڑے کر دیے اور کھایا کھایا، باقی وہ کاؤنٹر پہ آواز دے گا نا کہ صاحب سے اتنے پیسے لو، وہ دل یوں یوں منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں، تو اس لیے ہاتھ جوڑتا ہوں آپ کو کہ پہلے ٹکڑے کھا لیا کریں، پھر میری روٹیوں کے ٹکڑے کیا کریں، یعنی میرے دل کے ٹکڑے کر دیتے ہیں، جیسے یوں سمجھے تھوڑا سا داغ لگا ہوتا ہے، بولے جلی ہوئی روٹی ہے پیٹ میں درد ہوگا، پھینک دیتے ہیں، ہوٹل میں نہیں پھینکتے ہوں گے، یہاں پھینک دیتے ہوں گے۔ جلی ہوئی روٹی سے پیٹ میں درد ہوتا ہے، کس نے کہا آپ کو یار؟ ان کی نیت تو کروا لے بابا، اگر سچی سچی نیت بنتی ہو تو۔ نہیں، کنارہ کھانے کی عادت ڈالو یار، ایسا نہیں کرو یار، نوابی انداز، گھر میں بھی نہیں، مسجد تو مسجد، گھر میں بھی۔ اور یہ ماں باپ واقعی، یعنی کہ بچہ ہے بچہ ہے بچہ ہے، پھر یہ بچوں کا باپ بنتا ہے تب بھی بچہ ہی رہتا ہے، پھر چاول بھی بہت بے دردی سے کھائے جاتے ہیں، چھوڑ دیے جاتے ہیں، گرا دیے جاتے ہیں ہڈیوں میں مسالوں میں، دے چاول۔ اب میرے قریب ہوتے نا تو وہ تو سنبھل جاتے ہوں گے، کچھ تو پہلے وہ روپ کی وجہ سے سنبھل جاتے ہوں گے، دوسرا میں اٹھواتا بھی رہتا ہوں، پھر بھول جاتے ہیں بعض بیچارے۔ روٹی توڑنے کا طریقہ نیتوں میں بھی کرواتا ہوں کہ روٹی تھال کے اوپر بیچوں بیچ کر کے الٹے ہاتھ میں پکڑ کے سیدھے ہاتھ سے نہیں والا توڑنا ہے، بھول جاتے ہیں، پھر کبھی کبھی ہاتھ پکڑ کے وہ بیچ تھال میں کرنا پڑتا ہے، پھر بھول جاتے ہیں۔ میرے کو لگتا ہے یہ ہرس اتنی ہوتی ہے کہ یار میں یہ سب لوازمات کرنے بیٹھوں گا تو میں کہ بھوکا نہیں رہ جاؤں۔ اللہ کرے کہ گھر میں تربیت ہو جائے بابا۔ گھر میں یہ تندوری روٹی نہیں ہوتی عام طور پر، گھر کی روٹی چپاتی ہوتی ہے، وہ اتنے اس کے ٹکڑے اتنے گرتے نہیں ہیں، اس کے گرتے ڈبل روٹی کے ذرات زیادہ گرتے ہیں، خاص کر کڑک ڈبل روٹی ہوتی نا، وہ تو لینی ہی نہیں چاہیے، اس کی ایجاد ختم کروا دینی چاہیے، اتنی ضائع کرتے ہیں، اتنے یہ ذرات قابو میں آتے نہیں، تو بہت زیادہ ذہن بنا ہوا ہو نا کسی کا تو وہ کیا کڑک روٹی کھانے کا، میرے اپنا انداز جو تجربہ کہ اس کو یا تو اس کو بڑے برتن پر یوں اس کو یوں دبو کر تھوڑا ترکیب بنا لی تو اس کے ذرات گر جائیں گے، کافی حد تک گر جائیں گے، پھر توڑیں گے تو کم گریں گے، مگر وہی بیچ میں ٹھال کے یا جو یہ برتن اس کے بیچ میں توڑیں، یا یہ کہ اس کے کاٹ کر چھوٹے پیس کر لیے جائیں، اور اگر اب بھی ذرات گرتے ہیں تو اس کو یوں مٹھی میں مسل دیا جائے تو پھر وہ ذرات آ جائیں گے اس میں، بھلے ذرات سالن میں چلے جائیں پتیلی میں چلے جائیں کوئی نقصان نہیں کرتے، صحیح ہے غذا ہے، پتہ بھی نہیں چلے گا، مکس ہو جائیں گے، عام طور پہ اتنا نہیں، مسالہ خراب نہیں ہوگا، مسالے میں انشاءاللہ بہتری آ جائے گی، خوب احتیاط سے کام لے، ایک دانہ بھی ضائع نہ ہو، قیامت کے روز ایک ایک دانے کا حساب دینا ہے، کیسے دیں گے، جو دانہ گر گیا اس کو اٹھا لیا جائے، اٹھانا بھی نہیں آتا، سچی بات یہ، روٹی کے ذرات اٹھانے کا میں پریکٹیکل کر کے سمجھانے کی کوشش کرنی پڑتی ہے، تب بھی بعض وقت سمجھ نہیں پڑتی، پھر وہ چٹکی سے اٹھا، چٹکی سے کیسے اٹھے گا یار، یہ چھوٹا سا ذرہ ہے، تو یہ شہادت کی انگلی سے یہ ذرہ ہے، یہ لگا ہوا ذرہ مثال کے طور پر، یہ یوں اٹھائیں گے نا پھسلتا رہے گا، یوں نہیں آئے گا ہاتھ میں، اس کو یوں کرنا پڑے گا۔ اب پھر یہ تھوڑا لواب بھی لگ جائے گا تو اب دوسرا بآسانی اٹھ جائے گا، یوں چپک جائے گا، اس سے یوں انگلی لگائی یوں، اب یوں اٹھاؤ گے یا یوں نوالے سے اٹھاؤ گے تو یہ اٹھے گا نہیں، تو بیچاروں کو اٹھانا بھی نہیں آتا، اس کا مطلب یہ دانے وغیرہ اٹھاتے شاید نہ ہو، روٹی کے ذرہ تو اٹھانے کا شاید تصور بھی نہ ہو، دانے دو انگلیوں سے اٹھ جائیں گے، لیکن وہ اگر ہاتھ کھانے سے آلو دے نا
تو وہ دو چار دانے اور گر جاتے ہیں، ایک دانے اٹھانے جاتے ہیں تو پھر الٹے ہاتھ سے اٹھائے، الٹے ہاتھ سے اٹھاتے ہیں تو الٹے ہاتھ سے منہ میں ڈال دیتے ہیں، تو الٹے ہاتھ سے اٹھا کے سیدھے ہاتھ میں رکھے، سیدھے ہاتھ سے منہ میں رکھے، اسی طرح کھانا کھاتے ہوئے یوں الٹا ہاتھ نیچے رکھتے ہیں دانے گرنے کے لیے، چلو حرج نہیں ہے اس میں، لیکن اب یہ دانے جو اس میں گرے نا اب یہ الٹے ہاتھ سے پھانک لیتے، یہ الٹے ہاتھ سے نہ پھانکا کرے بلکہ سیدھے ہاتھ سے، سیدھے ہاتھ میں یہ دانے ڈال دیں اور سیدھے ہاتھ سے کھا لیں۔ حدیث پاک میں یہ مضامین ہے کہ سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، سیدھے ہاتھ سے پیو، سیدھے ہاتھ سے لو، سیدھے ہاتھ سے دو، کہ شیطان الٹے ہاتھ سے کھاتا پیتا لیتا دیتا ہے۔ روٹی کے احترام کے تعلق سے سماعت فرمائیں، ام المومنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، سلطان دو جہان شہنشاہ کون و مکان رحمت عالمیان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مکان عالی شان میں تشریف لائے، روٹی کا ٹکڑا پڑا ہوا دیکھا تو اس کو لے کر پوچھا، پوچھا ہے نا، اٹھایا اور یوں پوچھ لیا گرد وغیرہ، تو اس کو لے کر پوچھا پھر کھا لیا اور فرمایا، عائشہ اچھی چیز کا احترام کرو کہ یہ چیز یعنی روٹی جب کسی قوم سے بھاگی ہے تو لوٹ کر نہیں آئی۔ پھر آپ کے لیے پیش کیا گیا سلسلہ اسباق تصوف۔ امام شاذلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو ہیں تصوف کے امام ہیں بے شک، یہ امام ابو الحسن شاذلی اور شیخ ابن عطا اللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، یہ ایسے افراد ہیں کہ تصوف کی کوئی بھی کتاب جی ان کے ذکر سے خالی نہیں ہے، اللہ اکبر، یعنی ان کے اقوال بیان کیے جاتے ہیں، ان کے تجربات بیان کیے جاتے ہیں، ان کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں۔ تو امام ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سفر حج پر تھے، ٹھیک ہے، جا رہے تھے جی جی، تو یمن کے قریب ہی ایک ساحلی علاقے میں آپ نے اپنے ساتھیوں کو روکا، ٹھیک ہے، روکنے کے بعد یہ جو امام مرسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں ان کو بلایا، امام مرسی علیہ رحمہ کو جو ابن عطا اللہ علیہ رحمہ کے استاد ہیں، ٹھیک ہے، ان کو بلایا، بقیہ ساتھیوں کو الگ کر دیا، اور مورخین لکھتے ہیں کہ پھر انہوں نے سینہ بہ سینہ جو منتقل کرنا تھا وہ منتقل کیا، اللہ اللہ، اور بطور خاص حزب بحر انہیں سکھائی اور کہا کہ اس میں اعظم ہے، اللہ، اور شاید ہی دنیا کا کوئی عالم ہو، ٹھیک ہے، جو حزب بحر سے واقف نہ ہو، واقف امام ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی حزب البحر جرب ترین جو ہے وہ وظیفہ ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے مزید آپ نے جو اپنے علوم تھے ان تک منتقل کیے، اور علماء کی یہ رائے ہے کہ امام ابو العباس مرسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ شیخ ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے علوم کے وارث تھے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، ماشاء اللہ، اور یہ اتنے بڑے عالم تھے کہ اس کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ان کے معاصرین کون تھے۔ امام ابو الحسن کے معاصرین ابن حاجب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، امام عز بن عبد السلام، ابن دقیق العید، ابن صلاح، ابو العظیم منذری، بہت بڑے محدث ہیں جی جی، یہ امام ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ہم اثر تھے۔ اتنے بڑے بڑے قداور نام، اس سے بھی نام عظمت کا، ماشاءاللہ، امام مرسی اور امام مرسی کے شاگرد ابن عطا اللہ اسکندری، سبحان اللہ، الحکم العطائیہ جنہوں نے لکھی اس کے مصنف، امام ابن حجر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک کتاب لکھی، الدرر الکامینہ فی اعیان المئۃ الثامنہ، آٹھویں صدی ہجری کے علماء کے احوال، خود یہ بھی آٹھویں صدی ہجری کے آخر کے ہیں، ٹھیک، تو اس میں آپ نے تقریباً 2690 علماء اور مشائخ کے حالات لکھے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، 700 نمبر پر امام ابن عطا اللہ اسکندری رحمت اللہ تعالی علیہ کے حالات کو بیان فرمایا، ماشاءاللہ،
زخیم کتاب ہے, 6 جلدوں میں یہ کتاب ملتی ہے. تو آئیڈیا ہو رہا ہے 2500 سے زیادہ, یعنی ماشاءاللہ علماء اور صوفیہ کے کا تذکرہ ہے اس میں. اچھا مجھے صاحب یہاں ایک میں یہ چاہوں گا کہ اس پر بھی تھوڑی ہماری جو توجہ ہمیں انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنے میں جو مدد دے گی, کہ امام ابن حجر عسقلانی علیہ رحمہ کا آپ نام لے رہے ہیں, ان کی کتاب لکھنے کا تذکرہ کر رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ بھی کوئی بڑا نام ہوگا, کوئی اعتماد والا نام ہوگا کہ ان کا تذکرہ عبداللہ ابن اسکندری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کر رہے ہیں. دیکھیے امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فقہ شافعی کے بہت بڑے عالم ہیں اور بہت بڑے محدث ہیں. اللہ اکبر. بخاری شریف پر ان کی شرح ہے فتح الباری, صحیح, دنیا بھر میں مشہور و معروف کتاب ہے, زبردست. اور یعنی 8ویں صدی ہجری کے آخر کے بزرگ ہیں. اب ان کی بہت ساری کتابیں ہیں, جس طرح فتح الباری ہے, اسی طرح ایک ہی کتاب ہے, ٹھیک, جس کا میں نے ابھی نام لیا. ماشاءاللہ اتنا بڑا محدث ان کا تذکرہ کر رہا ہے, اللہ اللہ کیا کہہ, اندازہ لگایا جا سکتا ہے. جی تو یہ لکھتے ہیں کہ امام زہبی علیہ رحمہ نے لکھا, جی جی, یعنی بغیر کسی ریفرنس کے بیان نہیں کیا. سبحان اللہ, سبحان انہوں اللہ. نے بھی امام زہبی وہ ہستی ہیں کہ جن کے ذریعے جو سیاستہ کے راوی ہیں ان کو پرکھا جاتا ہے کہ امام زہبی نے اس بارے میں کیا کہا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. امام زہبی نے کہا ہے کہ یہ راوی قوی ہے تو حدیث لے لی جائے. اللہ اکبر. امام زہبی نے کہا ہے کہ نہیں یہ معلل روایت ہے تو چھوڑ دی جائے, یا یہ اس کی ترجیح کی. ماشاءاللہ. تو امام زہبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تک امام ابن عطا اللہ اسکندری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اوصاف بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ یہ تصوف کے امام ہیں. اللہ اکبر. جب یہ کرسی پر بیٹھ کر لوگوں کو واز فرماتے ہیں تو پھر ان کی روح کی تربیت فرماتے ہیں. یا اللہ. اس کے بعد پیش کیا گیا شرعی رہنمائی کے لیے سلسلہ دار الافتاء اہل سنت. محمد عقیل احمد قادری رضوی لاہور سے بول رہا ہوں. جی لبی, زکات کے بارے میں معلومات دینی تھی. میرے پاس 1.5 تولہ تقریباً زیور ہے, میں نے زکات جو میں نے اپنی بیگم کو دیا ہے اس سے میری زکات بنتی ہے کہ نہیں؟ وہ بیگم زیور میرا استعمال بھی کرتی ہے, میری مہربانی کر کے رہنمائی فرمائیں. جی انشاءاللہ ضرور آپ کو جواب دیں گے. اگلی کال دے دیجیے. جی ہمیں وجہ حسین بھکت نام لڑکا نہ دے. جی میرا سوال ہے کہ آج کل جنریشن میں دیکھیں گرلز اور بوائز جیسے ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں, کہ کیا وہ اسلام میں جائز ہے یا نہیں ہے؟ اگلی کال دے دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد علی عوان راولپنڈی سے بات کر رہا ہوں. مسئلہ یہ پوچھنا تھا کہ اگر امام جماعت کراتے ہوئے تراویح کی دوسری رکعت میں بیٹھنا بھول جائے اور کھڑا ہو جائے, پھر مقتدیوں کے یاد کروانے پہ وہ بیٹھ جائے, تو کیا سجدہ ثواب لازم آئے گا؟ شکریہ. جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی انشاءاللہ ضرور جواب دیں گے. عقیل احمد قادری بھائی تھے رضوی, 1.5 تولہ زیور ہے, بیگم اتاریں وہ استعمال بھی کرتی ہیں ان کے بچوں کی امی, ان کا زیور الگ ایسا رہتا ان کی کال سے, تو اس پر زکوٰۃ ہے. اب وہ زیور کس کا ہے؟ چاندی سونے, زیور جو بھی سونے کا 1.5 تولہ اگرچہ وہ استعمال کر رہی ہوں پہن رہی ہوں, یہ تو سب کو ذہن سے یہ نکال دینی چاہیے یہ بات, کہ جو بات سمجھتے ہیں کہ اس کو ہم پہن رہے ہیں اس لیے زکوٰۃ نہیں, استعمال کر رہے ہیں اس لیے زکوٰۃ نہیں, ٹھیک ہے, فارغ پڑا ہو تو زکوٰۃ ہوگی, ایسا نہیں ہے. پہننے کے زیورات بھی اگر شرائط پر پورا اترتے ہیں تو بالکل ان پر بھی زکوٰۃ یہ ہوگی. سونا چاندی 1.5 تولہ اگر انہوں نے اپنی زوجہ اہلیہ کو دے دیا, باقاعدہ مالک بنا دیا ان کو, تو اب ظاہر وہ اس کی مالکہ ہو گئی. اب زکوٰۃ کے جو بھی معاملات ہیں تو وہ نصاب کے حوالے سے انہی کو ہی دیکھا جائے گا. شریعت مطہرہ میں سونے کا نصاب 7.5 تولے ہے, چاندی کا 52.5 تولے. جب صرف سونا ہے تو اب 7.5 تولے جب تک وہ نہیں ہوگا تو وہ نصاب ہی پورا نہیں ہے, زکوٰۃ نہیں ہوگی, زکوٰۃ نہیں ہوگی. اور اسی طرح چاندی اگر الگ ہے تو چاندی کا بھی یہی دیکھا جائے گا. لیکن عموم اگر سونے کے ساتھ چاندی کچھ ہے یا سونے کے ساتھ کچھ رقم ہے, پرائز بانڈ ہے, مال تجارت, کوئی بھی ایسا سلسلہ کہ جو دیگر اموال زکوٰۃ ہیں وہ بھی کچھ ہیں, کیونکہ عموماً ایسا ہی ہوتا ہے کہ ہر خاتون کے پاس یا مرد کے پاس 7.5 تو مشکل ہوتے ہیں, بعض کے پاس 3, 4, 3, 4, 5, 6, اور بعض 6 تولے اس نیت سے بھی رکھتے ہیں کہ آگ بڑھائیں گے تو آگے 7.5 تک نہ پہنچ جائیں. تو ان تمام کے لیے یہ مسئلہ بہت ضروری ہے کہ جب اگر دیگر مال آپ کے پاس ہے, آپ کی حاجت سے زائد رقم موجود ہے اور پرائز بانڈ موجود ہیں یا کوئی چاندی موجود ہے, تو آپ ان دونوں چیزوں کو ملائیں گے. تو جب دونوں کو ملانے پر اگر ان کی مالیت 52.5 تولے چاندی کے برابر پہنچ گئی تو زکوٰۃ لازم ہوگی. اب 1 تولہ 1.5 تولہ ہی سونا لے لیں اور اس کے ساتھ حاجت سے زائد کچھ رقم موجود ہے ان کے پاس,
اور یوں ان دونوں کو ملائیں گے تو ظاہر ہے یہ پورا چاندی کا نصاب ایک کیا ایک سے زائد نصابیں پوری ہو جائیں گی. تو ایسی صورت میں ان پر زکوٰۃ لازم ہوتی ہے. لیکن اگر کسی خاتون کے پاس صرف ڈیڑھ تولے کیا پانچ تولے سونا ہو اور کچھ نہیں اور کچھ بھی نہیں ہے اس کے پاس مال زکوٰۃ میں سے کچھ نہیں تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے. ٹھیک ہے. لاڑکانہ سے کال تھی ہمارے اسلامی بھائی کی, اور جو مرد لڑکے لڑکیاں آپس میں بات چیت کرتے ہیں ٹیلی فون وغیرہ پر, اس بارے میں کیا شریعت کا حکم ہے؟ ذرا یہ انتہائی شیطانی کام ہے, اور آپس میں شریعت مطہرہ نے ان کا پردہ رکھا ہے. بات چیت کرنا, کسی سے ایسے یہ روابط غلط قائم کرنا, یعنی جہاں شریعت کی طرف سے چھوٹے ہیں وہ ایک الگ باتیں ہیں. کہ جب ایک مرد کسی غیر عورت سے یا ایک غیر عورت کسی اجنبی مرد سے کب کلام کر سکتی, کب ضرورتاً اس کو بات کرنے کی اجازت دی. لیکن یہ جو ان کا سوال تھا وہ تو بالکل عام طور پر جو ایک ناجائز طریقہ ہے, تو بالکل ایسا کرنا جائز نہیں ہے. ان کو اس شیطانی کام سے ضرور رکنا ہوگا. محمد علی بھائی, محمد علی آوان پنڈی سے تھے, ان کا یہ تھا کہ امام صاحب اگر اتراوی کی دوسری رکعت میں نہ بیٹھے, پھر مقتدیوں نے لقمہ دیا, اب بٹھایا ان کو, اب سجدہ صحب ہوگا؟ جی ہاں, جب امام کھڑے ہو گئے پورے, ٹھیک ہے, اور اب مقتدی کے لقمہ دینے سے وہ بیٹھ چکے ہیں, تو اب ان پر سجدہ صحب لازم ہوگا. اور اس کے بعد اللہ عز و جل کی حضور ہچکیوں اور آہوں کے ساتھ مغفرت کی دعائیں اور التجائیں, سلسلہ مناجات افطار کا انعقاد ہوا. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہمارے گھر میں ایک دن کا فاقہ تھا, امی حضور بی بی فاطمہ خاتون جنت نے ابھی کھانا نہ کھایا تھا, مولا علی اور امام حسین کھانا کھا کر فارغ ہو چکے ہیں. میری والدہ دسترخوان پر بیٹھی ہیں, کھانے کی طرف ہاتھ بڑھایا کہ دروازے پر ایک سائل آیا اور آ کر کہا کہ اللہ کے لیے مجھے کچھ دے دیجئے, میرا دو وقت کا فاقہ ہے. امام حسن کہتے ہیں کہ والدہ محترمہ بی بی فاطمہ خاتون جنت کہتی ہیں یہ کھانا اس سائل کو دے دو. میں نے عرض کی, امی جان آپ فاقے سے ہیں؟ کہا ہمیں ایک وقت کا فاقہ ہے, اس سائل کو دو وقت کا فاقہ ہے, یہ کھانا وہاں دے دیا گیا. اے میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں, آج ہمارا کیا حال ہے؟ ہمیں جو چیز چاہیے اور وہی میرے بھائی کو چاہیے, کیا ہم کبھی ایثار کرتے ہیں؟ حالانکہ ایثار کی ماشاء اللہ اگر فضائل سنے, اس کی برکتیں سنے, اس کے انعامات سنے تو طبیعت ہری بھری ہو جائے. حجت الاسلام امام محمد بن محمد غزالی علیہ رحمۃ اللہ الوالی احیاء العلوم میں نقل کرتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہ نبینا والسلام سے فرمایا, اے